वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इसी से में हमें ज्वाइन किया है कर्नल रिटायर्ड सैफ कुरैशी साहब ने स्टूडियो में ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया कर्नल साहब, एज एन सीनियर एनालिस्ट आपने मुझे ज्वाइन किया। नज़ीर हुसैन साहब साबिक सफ़ीर हैं, बहुत शुक्रिया नज़ीर साहब आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले कर्नल साहब की तरफ आ जाती हूँ। कर्नल साहब, इस वक्त सिचुएशन में हमें ऐसा लग रहा है कि सीज़ जो है वो कम है, फायर ज़्यादा है, यानी कि फायर ही फायर हमें हर साइड पर नज़र आ रहा है। अभी तो वायलेशन इतनी जल्दी स्टार्ट हो गए, 7-8-9 दिन भी मुकम्मल नहीं हुए हैं MOU को साइन हुए और दोनों को आपस में बैठे। मैं क्या मैं अभी तो जैसे मैंने इंट्रो में कहा कि स्याही भी खुश्क नहीं हुई होगी, तो दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट भी खड़े हो गए। ये झड़पें ऐसे ही रहेंगी आपके ख्याल में और असल मुआहदे तक पहुंच जाएंगे, या ये झड़पें भी नुकसानदेह साबित हो सकती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, USA के ख्वाब ख्याल में भी नहीं था कि इतनी ह्यूमिलेशन और ऐसी डिफीट होगी, बल्कि मेरा दुनिया में किसी के भी ख्याल में नहीं था। सब समझते थे कि जैसे बाकी मुस्लिम वर्ल्ड वन बाई वन कॉन्स्पिरेसी का शिकार होकर इंटरनली एक्सप्लोड होती है और लीडरशिप रजीम चेंज हो जाती है। जो कुछ थोड़ी बहुत होती है वो कुछ यूनिफॉर्म वाले उनको अवेलेबल मिल जाते हैं जो कि USA में ट्रेन होते हैं। बहरहाल ईरान में नहीं हो सका। उन्होंने बड़ी इन्वेस्टमेंट की CIA ने, बड़ी प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज की, बड़ा प्लान किया। संदूर 1 वाइस प्रेसिडेंट ने खुद आके उसका फीता काटा जब ये शुरू हुआ। संदूर 2 में उन्होंने हमें दहशत गर्दी में बुरी तरह शिकार किया हुआ है। दोनों माँ इकट्ठे ही थे, पहले पाकिस्तान को साइज अप करना था, फिर ईरान को, और ये काम उन्होंने अपना टोटल न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का आखिरी मार्का फतह करना नहीं हो सका। अल्लाह ने बचाया और इसमें हमारी लीडरशिप की जो कोशिश इंतहाई कमेंडेबल। ईरान ने जो सेक्रीफाइस दी और स्ट्रगल की। सर, हमारी लीडरशिप की इसमें इतनी स्ट्रगल नहीं है जितनी हमारी अफवाज की स्ट्रगल है इसमें। जी, इसमें कोई शक नहीं। और इसमें फिर जो ईरान की पासदारान ने, उनकी अफवाज ने, उनके अवाम ने, वो सड़कों पे निकल के उन्होंने जाके नारे मारते रहे, जबकि हंड्रेड्स की तादाद में फाइटर आके गोला बारूद के, ये कहीं भी नहीं देखा था। उन्होंने कहा हम पावर हाउस उड़ाएंगे, वो पावर हाउस पे बच्चे लेके बैठ गए। क्या कौम है, क्या कौम है। एक वारफेयर की हिस्ट्री लिख गए हैं जिसको लोग बड़ी देर तक स्टडी किया करेंगे, और इसमें बहुत सारे लेसन है फौजियों के लिए। इसमें लेसन है कि आपके पास एयर सुपेरियरिटी ना हो तो फिर भी आप जीत सकते हैं। ये कभी हम नहीं, कोई भी फौज ये सोच भी नहीं सकती कि आज के ज़माने में एयर फोर्स ना हो, नेवी इतनी इफेक्टिव ना हो, और उसके बावजूद और आपका एंटी एयर डिफेंस सिस्टम आपका पूरा इंस्टॉल ना हो। वो भी और आर्मी ने भी उस तरह से नहीं। जी, मैं अर्ज करता हूँ। और उसके बावजूद उनका एक ऐसी मिसाल, उन्हें डिसेंट्रलाइजेशन की, 31 जोन बनाए, उसमें उनको पाकिस्तान इनकलाब को और फौज को ऑर्गेनाइज किया, और हर जगह फिर जो उन्होंने अंडरग्राउंड पूरी, उन्हें 44 साल पूरा अपना ईरान नीचे अंडरग्राउंड 7 मंजिला उन्होंने आबाद कर ली। उसी में वो अपना न्यूक्लियर ले गए, उसी में अपने मिसाइल ले गए, उसी में ड्रोन ले गए। मिसाइल और ड्रोन की जो उन्होंने सरप्राइज़ दी है, वो ऐसी सरप्राइज़ दी है दुनिया को कि मिसाइल और ड्रोन ने मिलके वर्टिकल वारफेयर में उन्होंने अमेरिकन को फारग कर दिया, इजराइल को फारग कर दिया। इनकी टोटल कैपेसिटी थी 30 दिन 60 दिन, मगर 90 दिन से ऊपर इन दोनों मुल्कों की कैपेसिटी नहीं थी। वो तो 100 दिन से ऊपर चले गए। तो नज़र तो आ गया कि ट्रंप साहब अभी किसी न किसी तरीके से निकलना चाह रहे हैं, निकल गए हैं। मगर ये चीज़ मैं आपको बताऊं, शिकस्त उनके दिल में अभी तक अमेरिकन के उतरी नहीं है। न इजराइल को उन्होंने बाहर रखा है। ये काम चलता रहेगा जी, ये काम बंद नहीं होगा। आज मेरे अल्फाज नोट कर लीजिए, कोई सीज फायर परमानेंट नहीं होगी, ये सब धोखा होगा, फ्रॉड होगा। अभी तो सारा कुछ अबूरी है ना, क्योंकि अभी हतमी तो 60 दिन के बाद किसी मुआहदे पे पहुंच रहे हैं। ये अबूरी ही लंबा होता जाएगा। वो इजराइल को बाहर रखेंगे और वो अपनी ऑप्शन भी खुली रखेंगे। वो किसी भी एग्रीमेंट हो भी जाए, एग्रीमेंट किसी एग्रीमेंट के पाबंद नहीं होंगे। ये उनकी कोशिश के किसी तरीके से हम ईरान को गिरा लें। ये ईरान की 46 साल पिछले और 46 साल आगे भी अभी
ٹوٹل جدوجہد کے ہیں، پاکستان کے بھی جدوجہد کے ہیں. ہمیں بھی یہ نہ صرف کہ ٹیررزم، ہمیں بھی یہ انڈیا کی طرف سے اور اسرائیل کی طرف سے ہمیشہ تھریٹ رہے گی. یہ تو ہے اس کا. ابھی جو ہمارے ہاں ٹیررزم اتنی انکریز ہوئی ہے، میں یہ چاہوں گا کہ اس پہ بھی دو چار لفظ میں کہہ دوں. میں اس طرف آتی ہوں. میں پہلے نذیر حسین صاحب سے ان کا پوائنٹ لے لوں، پھر ٹیررزم کی طرف آتے ہیں. نذیر حسین صاحب، ہمارے خود کے نیشنل انٹرسٹ میں ہے کہ یہ جو تنازع ہے وہ زیادہ نہ پھیلے. پاکستان نے بہت کوششوں سے ایم او یو کو یہاں تک پہنچایا اور بہت اہم کردار ادا کیا، لیکن گزشتہ 72 گھنٹوں میں ہم جو دیکھ رہے ہیں، جو ایکٹیویٹیز ہیں، اگر ان کو ایکسپلین کریں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ایسکلیشن بڑھے گی یا ایک ٹربولنٹ فیز ہے اور یہ خدشہ تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے، ایسا دوبارہ بھی ہوگا، لیکن جو ٹیمز بیٹھی ہوئی ہیں وہ اپنا کام کرتی رہیں گی؟ دیکھیں، یہ ابھی اوپننگ فیز ہے. 60 دن کی ونڈو ہے اور 31 دن کی ونڈو ہے. ان دونوں 60 دن تک جو بھی ان کی ٹیکنیکل نیگوشیشنز ہوں گی، لین دین ہوگا، الٹیمیٹلی ایک ایگریمنٹ بنے گا. میری انالیسس یہ ہے کہ ہمیں اتنا نہیں گھبرانا چاہیے یا پریشان ہونا چاہیے کہ یہ چھوٹی موٹی وائلیشنز ہو رہی ہیں. یہ ہونی تھی، چونکہ جو ایم او یو ہوا ہے وہ سیز فائر کے ساتھ ہوا ہے، نہ کہ جنگ بند ہونے کے اوپر ہوا ہے. تو ابھی جنگ چل رہی تھی، اس کے درمیان میں سے سیز فائر نکلا، اس کے اندر سے پھر ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی جس کے تحت میمورینڈم سائن ہوا. اب یہ میمورینڈم جو ہے اس نے اس کانفلکٹ کو فی الحال ختم نہیں کیا. ایک ہے کانفلکٹ، ایک ہے وار. یہ جو موجودہ ایپیسوڈ تھا وار کا، یہ تو تھم گیا ہے، لیکن جو اصل کانفلکٹ ہے اسرائیل کا اور ایران کا، امریکہ اور ایران کا، وہ کانفلکٹ ابھی وہیں کا وہیں بیٹھا ہوا ہے. وہ کانفلکٹ بڑی سمپل ہے، آپ بہت دفعہ ڈسکس کر چکی ہیں. اس میں ایک ہے ان کا نیوکلیئر پروگرام. وہ دن رات ان کو ڈراتا ہے، امریکہ کو بھی اور اسرائیل کو بھی. امریکہ سے زیادہ وہ اسرائیل کو ڈراتا ہے. وہ ان کے لیے ایک ڈرانا خواب ہے. وہ جب تک کہ ایران کا نیوکلیئر پروگرام اسرائیل کی مرضی کے مطابق اور اس کی تسلی کے تحت یہ ایڈریس نہیں ہوگا، اسرائیل پیچھے نہیں ہٹے گا. ایک نمبر دو، ایران کا جو اسلامک ریولوشن ہے، اصل وہ جڑ ہے ساری ایشو کی. ان کے لیے، ایران کے لیے بہت بڑی خبر ہے، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. مسلمان ملکوں کے لیے بھی بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. وہ اب اسلامک ریولوشن جب تک ہے، اس وقت تک ان کو یہ خطرہ رہے گا کہ جو بھی رجیم ہوگی اسلامک ریولوشن کے انڈر، وہ ان کے ساتھ فرینڈلی نہیں ہو سکتی، وہ ان کے ساتھ 100% دوست نہیں بن سکتی. اب جو اسلامک ریولوشن ہے اس کو یہ رول بیک نہیں کر پائے. اب رول بیک انہوں نے کیا کرنا تھا؟ ان کا خیال تھا، جیسے ابھی کرنل صاحب نے کہا کہ ہم رجیم چینج کر لیں گے، اپنی مرضی کا بندہ لے آئیں گے، ود اے پیسیج آف ٹائم گریجولی وہ اسلامک ریولوشن رول بیک ہو جائے گا. اب اسلامک ریولوشن رول بیک نہیں ہونے جا رہا. اب وہ اپنی جگہ پر قائم ہے. 47 سال گزر چکے ہیں، وہ ایک جنگ بھی جیت چکے ہیں، ایک میمورینڈم بھی سائن کر چکے ہیں. اب وہ کہیں نہیں جانے والے، رجیم نہیں جانے والی. اگر رجیم نہیں جانے والی، نیوکلیر پروگرام نہیں جانے والا، جنگ بھی وہ جیت چکے ہیں، ان کے پاس ملٹری اسٹرینتھ بھی ہے، تو یہ کانفلکٹ چلے گا اور شاید اور بھی مختلف شکلیں اختیار کر لے. وہ کیا کرتا ہے وہ ود اے پیسیج آف ٹائم ہم دیکھیں گے کہ یہ کیا بنتا کیا ہے. اب جہاں تک بات ہے آپ کی کہ یہ وائلیشن ختم نہیں ہونی، لیکن میرا اپنی انالیسس ہے کہ یہ میمورینڈم انڈرسٹینڈنگ قائم رہے گا، چونکہ امریکہ کو ضرورت ہے اس کی، اسرائیل کو نہیں ہے. امریکہ کی اندرونی پالیٹکس کے اندر بہت بڑی تبدیلی آ چکی ہے. ان کے جو جنریشن زی ہے، ان کے جو ڈیموکریٹس کی پاپولیشن ہے، ان کی اپنی، آپ نے دیکھا ابھی نیو یارک میں الیکشن ہوئے ہیں لوکل باڈیز کے، اس میں 2 جیو کھڑے ہوئے تھے ایک دوسرے کے مخالف. ایک جیو تھا جو یہ چاہتا تھا کہ جنگ بند ہو جائے اور نارملائز ہو جائے، اور دوسرا تھا کٹر قسم کا جیسے روبیو ہے.
وہ ہار گیا, انہیں یہودیوں نے اس کو ووٹ دیا, تو لہٰذا ایک انٹرنل چینج آ رہی ہے امریکہ کے اندر. پھر یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کے مڈ ٹرم الیکشن ہونے والے ہیں, اور سب سے بڑی بات اسٹیٹ آف ہارموز جو ہے وہ ایک اللہ دین کا چراغ ہے ایران کے پاس. جب بھی کہیں گے وہ جنی باہر آ جائے گا اور پوری دنیا کو وہ اپنی اسٹرینتھ کیا وہ دکھائے گا, کیونکہ وہ ہے آپ کی شہر رگ جہاں سے تیل گزرتا ہے اور جہاں سے تیل نے گزرنا ہے. اور اگر وہ بند ہوتی ہے تو پوری دنیا کی اکانومی وہ متاثر نہیں ہوگی, ڈپریشن میں جائے گی, جیسے 2008 کا ڈپریشن تھا یا ایون 90s کا جو ڈپریشن تھا. تو دنیا افورڈ نہیں کر سکتی, امریکہ کو دنیا یہ نہیں کرنے دے گی. یورپ پیچھے ہٹ گیا, ساری دنیا پیچھے ہٹ چکی ہے. میرا نہیں خیال ایسا ہوا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا کرنا صاحب, اس وقت کیونکہ اسرائیل تو بہرحال موجود ہے, اب یہ جو حزب اللہ کا سخت رد عمل سامنے آیا ہے, امریکہ, ایران, اسرائیل اور لیبنان کے 3 افریقی فریم ورک معاہدے پر دستخط ہوئے ہیں, یہ ڈیولپمنٹ تو ہے ہی, لیکن پہلے بھی ان کے درمیان جو ہے امریکہ نے صلح کروانے کی کوشش کی کہ کسی طرح سے یہ سیز فائر ہو جائے, جس کی بار بار اسرائیل خلاف ورزی کرتا رہا ہے. حزب اللہ اس کے سخت اگینسٹ ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو لیبنانی اسپیکر ہیں وہ بھی اس کے اگینسٹ ہیں. تو یہ کہاں سٹینڈ کرتا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے جی, یہ ابھی وہ میجر پلیئر ہے. حزب اللہ شروع تو ہوا تھا کہ ایک گوریلا ونگ ٹائپ, مگر اس وقت حزب اللہ اور جتنی باقی ونگز ہیں ایران کے, وہ تو پارٹ اینڈ پارسل ہیں ابھی ایران کی وار گیمنگ کے. ابھی وہ ان کو آپ نہ کمزور سمجھیں, نہ ان کو آپ لیس اکوپ سمجھیں, نہ ان کو آپ یہ سوچیں کہ اسرائیل ان کو کھا جائے گا. نہ اسرائیل کھا سکے گا, نہ امریکہ کھا سکے گا. اس سارے ریجن میں, اس سارے سیناریو میں امریکن نے اسرائیل کو پالا ہوا ہے, اور بڑی اچھی اسٹریٹجی سے ایران نے وہ اسرائیل کو تینوں سائڈ سے کنٹین کرنے کے لیے اس نے یہ فورسز پالی ہیں, پیرا فورسز. یہ رہیں گی, یہ افیکٹو ہوں گی, پارٹ اینڈ پارسل ہوں گی, اور یہ جو بھی مسلم بلاک آپ کا بنے گا, میرا یہ خیال ہے کہ یہ وقت ہے ہمیں یہ چیز ایکسپریس کر دینی چاہیے کہ امیڈیٹلی ایران, پاکستان, ترکیہ, عراق, مصر, سعودیہ, قطر, انڈونیشیا, ملیشیا, بنگلہ دیش, یہ جتنے ملک ہیں یہ فوری طور پہ کم از کم اتنی انڈرسٹینڈنگ ضرور کر رہے ہیں کہ یہ ڈیفنس فورسز کی ٹیکنالوجی کو اور انٹیلیجنس کو اور ان دونوں چیزوں کو شیئر کریں گے اور ایک دوسرے کی اکوپمنٹ سے مدد کریں گے. یہ اگر پورا ڈیفنس پیکٹ نہیں بھی کرنا تو امن کی خاطر ایک امن گروپ بنا دیں. مسلم گروپ نہ بنائیں, مسلم میں چڑ جاتے ہیں ایسٹ والے بھی اور ویسٹ والے بھی, اور دونوں ٹانگ کھینچتے ہیں ہماری. پھر کوئی لحاظ نہیں کرتا سمندر سے گہری اور پہاڑوں سے اونچی, پھر وہ ان سب کو جو آپ کا مسلم کی طاقت ہے دنیا میں وہ پھر خوفزدہ کرتی ہے, پریشان کرتی ہے, اور وہ ہر بندہ ہمیں اس ٹیررسٹ کے خانے میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے, بجائے اس کو ٹوٹلی امن کا P5 جو میں نے لانچ کیا ہے اس کا ٹوٹل پارٹ P5 کا بنا دیں. لیکن کرنا صاحب اس کا یہ بھی تو ہے نا کہ یونائٹڈ اسٹیٹ خود ڈائریکٹ ٹاکس کر رہا ہے حزب اللہ کے ساتھ, تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے حزب اللہ کو پارٹی مانا ہوا ہے. اگر ایران اس کو ابینڈن نہیں کر سکتا, جو کہ وہ نہیں کرے گا, لگ نہیں رہا کہ وہ اس کو کرے گا, تو اس سے حزب اللہ کو رائٹ آف نہیں کیا جا سکتا, اس لیے امریکہ ایران دونوں ہی نہیں کر رہے. سو لیبنان کا پریشر ایران بھی رکھے گا, جس میں کوئی شک نہیں. لبنان جو ہے وہ ایران کی ڈیفنس کا پہلا مورچہ ہے جی, پارٹ اینڈ پارسل ہے ایران کے ڈیفنس کے لیے لبنان کو وہ کسی قیمت پہ اسرائیل کے حوالے یا ان کو ادھر بیٹھنے نہیں دے گا. جو بھی اسرائیلی ادھر آئیں گے وہ سارے گھیر کے مار دیے جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. آپ کیا دیکھ رہے ہیں نذیر حسین صاحب, یہ جو امریکہ, اسرائیل اور لبنان کا 3 افریقی فریم ورک معاہدے پہ دستخط ہوئے ہیں اور حزب اللہ کا سخت رد عمل سامنے آیا ہے, حزب اللہ کے ساتھ ڈائریکٹ اسٹاک بھی یونائٹڈ نیشن کی ہیں اور یو ایس کی ہیں, تو اس سب میں اگر ہم دیکھتے ہیں, کہا جا رہا ہے مارکو روبیو نے کہا کہ معاہدہ حزب اللہ کو غیر مسلح کرنے اور اس کے بنیادی ڈھانچے کو ختم کرنے کے لیے طریقہ کار فراہم کرتا ہے. ایران نے ہمیشہ ایک اسٹینڈنگ پوزیشن رکھی ہے لیبنان کے اوپر, اور حزب اللہ obvious سی بات ہے کہ وہ بھی ساتھ ہی ہے. تو اس سارے اگر ہم ڈاٹس کو کنیکٹ کرتے ہیں تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں, یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں؟
देखें, हिजबुल्ला जो है वो ईरान की फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस भी है विज़ावी इजराइल, और लेबनान और आपके साथ यमन, ये दो कंट्री कम से कम ऐसे हैं जहाँ पर ईरान का इन्फ्लुएंस भी है और मिलिटरीली भी उनकी स्ट्रेंथ वहाँ मौजूद है। इन्होंने चालाकी की है अमेरिका और इजराइल ने कि लेबनान के साथ, लेबनान गवर्नमेंट के साथ एग्रीमेंट किया है, और वो अंडरस्टूड है कि वो जो पीस एग्रीमेंट है वो एंटाई हिजबुल्ला है और एंटाई ईरान है। वो इनको डिवाइड करने की कोशिश की है। जिस तरह अभी कर्नल साहब ने कहा, ये मुमकिन नहीं होगा। ईरान की रीच इसराइल के बॉर्डर्स तक है, हमास भी उसमें शामिल है, हिजबुल्ला भी शामिल है और हुतीज भी शामिल है, और अब तो उनकी अपनी फिजिकल रीच, उनके जो ICBMs हैं वो भी वहाँ तक पहुँच चुके हुए हैं और प्रूव हो चुका हुआ है। तो लिहाजा ये एग्रीमेंट ज़रूर हुआ है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये वायबल होगा और इतना इफ़ेक्टिव होगा। ईरान और आइंदा चंद महीनों में अपने आप को रीबिल्ड कर लेगा। जो भी कुछ उनके नुकसान हुए हैं, जो भी कुछ उनके इक्विपमेंट ज़ाया हुआ है, वो उसको रीबिल्ड कर लेंगे, पहली पोजीशन में आ चुके होंगे। लिहाजा ये आप ना समझें कि अगर एग्रीमेंट हो गया तो इजराइल सुकून से बैठ पाएगा। इजराइल उसी वक्त सुकून से बैठेगा जब वो 1967 के बॉर्डर के अंदर अपने आप को ले जाएगा और वो फ़लस्तीन की रियासत जो है वो कायम हो जाएगी। पहले लोग घबराते थे ये बात करते हुए, अब अरब्स भी ये बात करते हैं, नॉन अरब्स भी बात करते हैं, और यूरोप और अमेरिका के अपने लोग भी ये बात करते हैं। तो लिहाजा ये इशू नहीं होगा। असल बात यह है इलेक्शन, अमेरिका के इलेक्शन और इजराइल के इलेक्शन, दोनों इलेक्शन आ रहे हैं। इन दोनों इलेक्शन की वजह से इजराइल अपने इलेक्शन की वजह से एक हॉकश, एक हॉस्टाइल एटीट्यूड इख्तियार करेगा, प्रूव करने के लिए नेतन्याहू कि मैं अभी तवाना हूँ, मैं थका नहीं हूँ। हालांकि मेरे साथ मुल्क खाली है मुसलमानों के और 30 साल हो गए हैं इसको पावर में, तो वो कोशिश करेगा अपनी पूरी कि इलेक्शन जीत जाए। इसी तरह अमेरिका के अंदर भी मार्को रूबियो का जो ग्रुप है, ये भी न्यू कॉन्स का ग्रुप है, JD वांस के अपोजिट है ये लोग, तो वहाँ भी इस किस्म की खैंचातानी होनी है, और हम और आप इसको देखते भी रहेंगे, डिस्कस भी करते रहेंगे। तो लुब-ए-लबाब इसका ये है कि इसराइल कामयाब नहीं होगा, लेकिन ये जो झड़पें हैं वहाँ पर ये भी ख़त्म नहीं होगी, और ईरान अपने पैरों पे भी खड़ा होगा और हिजबुल्ला को भी सपोर्ट करेगा, हमास को भी करेगा, लूसीज को भी करेगा। लेकिन नज़ीर साहब, इससे पहले कि मैं कर्नल साहब की तरफ आऊँ, हालिया हमलों के बाद अमेरिका के साथ इतवार को टेक्निकल जो मुज़ाकरात हैं, तकनीकी मुज़ाकरात में शिरकत नहीं की, ईरान जो है उसने ये इस तरह के स्टेटमेंट दी, लेकिन उसके बाद फिर ईरान अमेरिका ने एक दूसरे पे हमले रोकने और ख़त्म मुज़ाकरात पर इत्तफाक भी कर दिया। तो आपके ख्याल में जो एक्चुअल मुज़ाकरात चल रहे हैं, ये जो चले मान लेते हैं कि इसको ज़्यादा सीरियस नहीं लेना चाहिए, ये जो एस्केलेशंस हो रही हैं या वायलेशन हो रही है, लेकिन क्या ये किसी पॉइंट पे सीरियस भी हो सकती हैं? नहीं, ये जो वायलेशंस हैं ये ना मेमोरेंडम को ख़त्म कर पाएंगी और ना ही एक फुल फ्लेज वॉर की तरफ ले जाएंगी। ये लो लेवल, लो इंटेंसिटी की वायलेशंस हैं और वो टैक्टिकल है बेसिकली। जो सिंगापुर के जहाज़ के ऊपर हुआ था, एक ड्रोन था, उसमें शायद एक आधी की कैजुअल्टी हुई, कुछ ज़्यादा नहीं हुआ। अब अमेरिका ने ज़्यादती की है, सब दुनिया कह रही है कि ज़्यादती की है। इसी तरह जो इनकी तरफ से हो रहा है और जो उनकी तरफ से हो रहा है, अमेरिका की तरफ से भी हो रहा है। मेरा अपना एक्सपीरियंस ये है बीइंग इन डिप्लोमेसी इतने साल तक जंगों को देखते हुए कि ये नॉर्मल सी बात है, नहीं होना चाहिए था, नॉर्मल सी बात है। लेकिन पाकिस्तान चूँकि विटनेस है उसका, पूरा यूरोप इसके साथ खड़ा है, पूरा अरब उसके साथ खड़े हैं, और ये जो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है, ये भी इस वायलेशंस को कंटिन्यू नहीं करने देगी। दे पुट प्रेशर ऑन अमेरिका के ऊपर। वजह उसकी बड़ी सिंपल है, अगर इजराइल लेबनान में हिजबुल्ला को मारेगा
تو خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ پھر ایران امریکہ کے جو اڈے ہیں 19 کے قریب اڈے ہیں ان میں سے کسی نہ کسی کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دے. انہوں نے بحرین کو تو ٹارگٹ کیا ہے, کویت کو بھی ٹارگٹ کیا ہے, تو لہٰذا دونوں کو بڑی احتیاط سے چلنا ہوگا. اور آئی ایم شیور وزڈم ول پریویل فائنلی, اور وہ ٹیکنیکل ڈسکشن شروع ہو جائیں گی نیوکلیر پروگرام کے اوپر بھی, اور جو اسٹیٹ آف ہارموز ہے اس کے اوپر بھی. 2 ایشو ہیں بیسیکلی اس کے اوپر بھی, اور ان کی جو سیکشنز ہیں وہ بھی اٹھ جائیں گی, اور ان کا جو فنڈز فریز کیے ہوئے ہیں وہ بھی گریجولی ریلیز ہونا شروع ہو جائیں گے. اٹس اے میٹر آف ٹائم. ٹھیک ہو گیا. کرنے صاحب, لیبنان کا مسئلہ اہم تو ہے ہی, لیکن کیا اس کو کریٹیکل بھی سمجھا جائے کہ اس کے اوپر, کیونکہ پچھلے 3 ہفتے سے یا 4 ہفتے سے ہم دیکھ رہے تھے کہ جو پوائنٹ آف ڈسکشن ہے ایران کا وہ لیبنان کے ارد گرد ہی گھوم رہا تھا, لیکن کیا اس کو اتنا کریٹیکل سمجھا جائے کہ اگر اسرائیل کی اور لیبنان کی کسی بھی طرح سے سیز فائر نہیں ہوتا, وہ اس پہ وائلیشن رہتی ہے, تو ایران بھی پھر یہ جو فائنل معاہدہ ہونے جا رہا ہے اس میں پھر بیک آف کر سکتا ہے, بیک فٹ پہ جا سکتا ہے؟ کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پوائنٹ پہ جا سکتی ہیں چیزیں؟ دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں, لبنان پارٹ اینڈ پارسل ہے معاہدے کا. یہ اسرائیل وائلیٹ نہیں کر رہا, یہ امریکہ خود وائلیشن کرا رہا ہے. اچھا. یہ جو جہاز بھیجا گیا سنگاپور کا, یہ بھی پلانٹڈ تھا. اس کے ساتھ ملٹری آپریشن ٹارگٹ پہلے سارے وار گیمنگ ہو چکی تھی. وہ کئی ہفتے پہلے یہ پلان کیا گیا تھا, اور ان کو پتہ تھا کہ جہاز جب وائلیشن کرے گا تو ایرانیین روکیں گے اور بانا مل جائے گا. یہ بانا ڈالا گیا ہے, اور اس سے خاصا نقصان کیا انہوں نے ایران کا. ان کے پاس لیٹسٹ ٹیکنالوجی یا لیٹسٹ انٹیلیجنس جو آئی ہوئی تھی, جس میں ان کا ریڈار سسٹم, ان کی کوسٹل ڈیفنس سسٹم, ان کی کافی چیزوں کے اوپر ہٹ ہوا ہے. تو یہ کوئی معمولی نقصان نہیں, یہ سبسٹینشیل نقصان کیا ہے انہوں نے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لبنان کا, جہاں تک آپ کا سوال ہے, کسی بھی قیمت پہ ایران اسرائیل کو لبنان میں بیٹھنے نہیں دے گا, مورچہ نہیں بنانے دے گا. وہ اسرائیل کا بارڈر اٹھا کے اپنے بارڈر کے اتنا نزدیک نہیں آنے دے گا. چلے ملک کی کچھ دہشت گردی کے حوالے سے کچھ بات کر لیتے ہیں. جی. کرنے سے پہلے آپ ہی بتا دیں, ملک میں دہشت گردی کی جو نئی لہر آئی ہے, اسپیشلی میں رینجرز کے حوالے سے بات کروں, یہ جو بھی ریسنٹ اٹیک ہوا ہے, پاکستان نے بھی جواب دیا ہے. 25 دہشت گرد ہلاک کر دیے, جان حاصل کر دی ہے افغانستان میں. اب کیا دیکھ رہے ہیں, یہ مطلب ٹاکس ہوئی, پھر انہوں نے کہا جی کہ ہم, جو میں ماضی کی اگر بات کروں تو انہوں نے کہا کہ ہم جو ٹی ٹی پی ہے اس کی رسپانسبلٹی لینے کو تیار نہیں ہے. ٹی ٹی اے نے کہا, آپ کو یاد ہوگا جب ٹاکس یہاں پہ جو آکے اسپوائل ہوئی تھی, جہاں پہ ختم ہوئی تھی, وہ رسپانسبلٹی اس کی لینے کو تیار نہیں تھے. اب آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملات کسی نہ کسی طریقے سے آگے بڑھیں گے یا دوبارہ سے ایسکیلیشن کی طرف جائے گی؟ میں عرض کرتا ہوں, دیکھیے یہ کوئی آئسولیٹڈ ٹیررزم نہیں ہے, یہ طالبان کی ٹیررزم نہیں ہے. یہ دونوں چیزیں اب بالکل کلیئر ہو جائیں. یہ ہم سپر پاور کی جو جمع تفریق ہو رہی ہے, اور جو آپ کے جیولوجیکل پوزیشن ہے آپ کی, اور جو آپ کی گلوبل پوزیشن ہے, اور جو آپ نے پچھلی جنگ میں اچیو کیا ہے اور ایران کی جنگ میں رول ادا کیا ہے, یہ ساری چیزیں جمع تفریق ہو کے تو آپ کے ٹارگٹ دوبارہ کھولے گئے ہیں, ایکٹیویٹ کیا گیا ہے. خاصی انویسٹمنٹ, خاصی لیٹسٹ اکوپمنٹ, اور یہ بڑی پلاننگ کے ساتھ آپ پہ لانچ ہوئی ہے. اس کو چھوٹا موٹا آپریشن نہ سمجھے. انڈیا, ہم اس کی کیا پوائنٹس ادھر کو ڈاٹس کنیکٹ کر سکتے ہیں, جیسے سندور 1 لانچ ہوا تھا اور اس کے پیچھے جو تھا اس کا ساتھی جو ادھر آ کے سری نگر میں بیٹھا ہوا تھا, وہی ڈاٹس کنیکٹ ہوتے ہیں ادھر بھی؟ جی بالکل وہی کنیکٹ ہوتے ہیں. انڈیا ٹوٹلی انوالوڈ ہے, اسرائیل انوالوڈ ہے, سی آئی اے انوالوڈ ہے, کسی شک شبے میں نہ رہے. اور ایک چیز اور میں آپ کو ایک اپنی اندازے کے مطابق چیز بتاتا جاؤں کہ ایران کی جنگ فی الحال کوئی کچھ سپر پاور کو کنٹینیو رکھنے کی ضرورت تھی. اچھا. ایسٹرن سپر پاورز کو جو کہ بہت کلوز ہیں ایران کے ساتھ, وہ جنگ بندی اتنی جلدی نہیں چاہتے تھے. تو وہ کیا چاہتے تھے؟ وہ امریکہ کو ٹریپ کرنا چاہتے تھے, ختم کر کے بھیجنا چاہتے تھے. جیسے وہ پھنسے ہوئے ہیں, رشیا پھنسا ہوا یوکرین, وہ ادھر پھنسا کے رکھنا چاہ رہے تھے. تو لہذا یہ جو انیشیٹو فیلڈ مارشل نے اور شہباز صاحب نے اور جتنی بھاگ دوڑ کر کے یہ ایم او یو کیا ہے, کئی لوگ اس کو پسند نہیں کر رہے. یہ میں بڑی آپ کو بڑی میں آپ کو
डीप बात बता रहा हूँ ठीक है। कि हमारे अपने कई समुंदर से गहरे दोस्त भी उंगलियां क्रॉस करके बैठे हुए हैं कि ये क्या हो गया। अच्छा, इसका सबसे बड़ा जो फायदा है, जो सही विक्ट्री है, इकोनॉमिकली विक्ट्री है जो है, वो चाइना की है इस जंग में। चाइना इसको इतनी जल्दी, तो एक और चीज़ मैं कहूँ, ये दिखाने के और खाने के और होती है। चलो ठीक, तो इस पे तज़िया नज़ीर साहब से भी ले लेते हैं। हाँ। आप अपनी बात कंप्लीट कर लें फिर इस जी पे मैं अर्ज तज़िया करूँगा नज़ीर साहब कि से हमें ले बहुत लेते एहतियात की ज़रूरत है। इस ये जो फेज़ हमारा गुजर रहा है, हमें खुशी से के साथ साथ अलर्ट रहने की ज़रूरत है। हैं। ठीक हो जो गया। हमने अचीव किया है वो हमने अभी पहली सीढ़ी पे कदम रखा है। उसके आगे जो हमने सीढ़ियाँ चढ़नी है वो हमने अमेरिकन से भी अपना जो हिसाब किताब है पूरा ठीक लेना हो है। गया। मुफ्त की सर्विसेज हम किसी को नहीं दे सकते। हमने सऊदीया से भी लेना है, यूएई से भी लेना है, वो दोबारा रिज्यू कर रहे हैं। लेकिन ये हमारे जो जी मैं अर्ज इस करता वक्त हूँ, बैठे मैं अर्ज हुए करता हैं, हूँ दूसरा उनका ये कहना कि है, ये जो decision makers नेटवर्क है, ये अपने डिफेंस को, टेक्नोलॉजी को, अपने इक्विपमेंट को, अपनी कोऑर्डिनेशन फ़ौरन मुकम्मल करें, लेट ना करें, अनाउंस करें कि ना करें, मगर अंदर से यकजा हो जाएंगे तो बच जाएंगे। अगर अकेले अकेले आपस में लगे रहेंगे तो फिर सारे ये अमेरिकन के बैग में वन बाई वन जाएंगे। ठीक हो गया। नज़ीर साहब, आपने अभी कर्नल साहब का तज्जिया सुना जिसमें मैंने मुल्क के दहशतगर्दी की बात की, डॉट्स कनेक्ट किए, भारत भी आया पीछे, इजराइल उसकी बैक था, वो भी सामने आई, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने समंदर से गहरी की भी बात कर दी। अब जाहिर सी बात, उन्होंने जिस तरह से ज़ुबानी बात की है वैसे ही मैं चाह रही हूँ कि एज इट इज़ आप तक भी बात पहुँचे। तो आप इसको कैसे, किस एंगल से देखते हैं? अगर फोकस टेररिज्म है कन्वर्सेशन का, तो ये तो अभी नई चीज़ नहीं है। पिछले कितने 15 साल हो गए हम इसको फेस कर रहे हैं। 1 लाख से ऊपर हमारे इनोसेंट सिटीजन्स, बच्चे और औरतें और मर्द जो हैं वो मारे जा चुके हैं। 126 अरब डॉलर से ज़्यादा का नुकसान हो चुका है, और ये एक साबोटाज है और सबवर्शन एक्टिविटी है इंडिया की तरफ से, और इजराइल तो भी उसका हिस्सा बन चुका हुआ है। और बदकिस्मती ये है कि हमारा पड़ोसी अफ़गानिस्तान बेवकूफ़ी की हद तक उनके साथ शामिल है ये। और ये सबवर्शन इसलिए होती है कि जो आपका जो एडवर्सरी है वो तरक्की ना कर पाए। बेसिकली बात ये होती है कि आपको उलझाए रखे। तो हमें 15 साल से इन्होंने उलझाया हुआ है। अब वक्त आपके पास है, टेक्नोलॉजी आपके पास है, आप एक्सपेरिमेंट कर चुके हैं कि हॉट परसूट, अगर तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान कंट्रोल नहीं कर पाते टीटीपी को, या और जो वहाँ पर 20-21 के करीब टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तो आपको हक मिलता है कि आप जाके खुद हैंडल कर लें उनको, और आप कर भी रहे हैं। इसलिए दुनिया बिल्कुल आपको नहीं रोक रही और आपका एतराज़ भी नहीं कर रही। लेकिन आप यूएन में एक्टिव रहें, चूँकि यूएन बॉडी एक ऐसी है जहाँ पर काफ़ी हद तक फेयर डिस्कशन भी होती है और एक्शन भी लिया जाता है। तो आप उसी के ऊपर फोकस कर लें। बाकी जो ईरान की जंग का बंद होना, जल्दी बंद होना या देर से बंद होना, ये जो पॉलिटिक्स है, ये ग्रेट गेम है। ग्रेट गेम के कुछ असूल हैं, और वो जो मेजर पावर्स हैं उनकी अपनी लाइक्स और डिसलाइक्स भी हैं, अपने उनके प्रोजेक्ट्स भी हैं, अपने उनके टारगेट्स भी हैं। पाकिस्तान को कोशिश करनी चाहिए कि उस ग्रेट गेम से बाहर रहे, क्योंकि हमने अभी तरक्की करनी है। बाय द वे, हम अभी मिडिल पावर तक पहुँचे हैं। We are a middle power now. We are no more a developing country. We are no more a third world country. हम एक middle power cross कर चुके हैं. We are इंशाल्लाह moving into a greater power. अब greater power की definition ये होती है कि वो अपने फैसले खुद करे, वो greater power कहलाती है। तो हमने अपने फैसले खुद किए हैं अमेरिका के साथ। ट्विटर में तो प्रेसिडेंट ट्रंप के बारे में यही कह रहे हैं ना कि प्रेसिडेंट ट्रंप अपने फैसले खुद लेते हैं।
بالکل ایسی بات ہے. دیکھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کو آپ لائٹلی نہ لیں. بالکل ٹھیک. وہ ان کی ایک انٹرنل پالیٹکس ہے جو پہلے ڈسکس ہو چکی ہے روبیو کی اور ان کی آپس کی. وہ ہمارے سامنے ہے کہ ایک پرو زائنسٹ گروپ ہے اور ایک پرو امریکہ گروپ ہے. آپ کا پوائنٹ آ گیا نذیر صاحب کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو لائٹ نہیں لینا چاہیے اور واقعی نہیں لینا چاہیے. کہ انپریڈکٹیبل انسان ہے, کبھی کچھ بھی کر دیتے ہیں. بہت شکریہ نذیر حسین صاحب آپ کا, کنر ٹائر سیف قریشی صاحب آپ کو مجھے پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت. بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.